इंशाअल्लाह ताला इलेक्शंस होंगे, पाकिस्तान के अवाम को वो मौका मिलेगा कि वो अपना वोट का हक इस्तेमाल करके वो अपने ही हुकूमत बनाएं। फिर उनकी मर्ज़ी, जो भी पाकिस्तान के अवाम का फ़ैसला है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कबूल करेगी। हम समझते हैं कि पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चांस देना चाहिए। हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा जो 10 नुकात पे मबनी है वो हमारा मंशूर है इस इलेक्शन के लिए, और हम समझते हैं कि अगर हम उन 10 नुकाते पे पूरे उतरेंगे तो हम ना सिर्फ महंगाई का मुकाबला कर सकेंगे, ना सिर्फ बेरोज़गारी और गुर्बत का मुकाबला कर सकेंगे, मगर हम अपने अवाम के जो मसाइल है उनका हल निकाल सकेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर तबका का नुमाइंदगी करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी में फ़र्क नहीं देखती, हम बराबरी की इस सियासत में यकीन रखते हैं। और मेरा ख्याल में जितना काम यहाँ लाहौर में करने की ज़रूरत है वो शायद बाकी पाकिस्तान में इतना काम करने की ज़रूरत ना हो। और इस शहर में एक सारे तबकात की नुमाइंदगी है, मगर अफसोस के साथ कि जो भी हुकूमत में आते हैं वो सिर्फ हमारा इशराफिया को एक स्मॉल पोर्शन हमारा जो पॉपुलेशन है उनका नुमाइंदगी करते हैं और अवाम के मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं देते हैं। या जो हमारे सियासतदानों इस शहर के बारे में बात करते हैं और जिस तरीके से वो मुल्क भर में पेश करते हैं कि यहाँ लाहौर में दूध और शहद के नहरें बहते हैं और 30 साल से ज़्यादा जो यहाँ हुकूमत में रहे हैं वो तो सोना के सड़कें बनाते हैं। तो मैं अब उन्हीं सड़कों पे घुमा हूँ, इन्हीं के मुकामी लोगों से मिला हूँ, उनका उनके जो मसले हैं, उनका जो मसाइल हैं, उनके बारे में मुझे बताया गया है। इस ख्वाहिश में हम चाहते हैं, इस जिद्दोजहद में हम आपके साथ चाहते हैं, आपकी सपोर्ट चाहते हैं, ताकि इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब हो और इन तमाम मसले के मुकाबला। इलेक्शन कमीशन ने स्केड्यूल ऐलान किया है, फरवरी 8 को इलेक्शंस हो रहे हैं। बड़े सेनेट से करारदाद आप पास करवा दे, अक़वाम मुत्तहिदा से करारदाद पास करवा दे, OIC से करारदाद पास करवा दे। इलेक्शंस तो फरवरी 8 पे होंगे। जस्टिस फाइज ईसा साहब ने कहा है कि पत्थर में लिखा हुआ है कि फरवरी 8 पे इलेक्शंस होंगे। तो मेरा ख्याल में हम सब जस्टिस फाइज ईसा साहब के इस बात पे एतमाद करते हैं। हम तो कहते हैं कि कदर बराए काजी साहब, हम आपके साथ हैं। जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक स्पेशल कॉन्टेक्स्ट है, जब भी हमने इलेक्शंस लड़े हैं तो मुश्किलात का सामना करना पड़े हैं। आजकल कोई सियासी जमात एतराज़ कर रहे हैं कि कैंडिडेट्स जो है वो नाअहल किए गए हैं, मगर 2013 के इलेक्शंस में इससे ज़्यादा कैंडिडेट्स नाअहल हुए हैं। तो हम समझते हैं कि ये तो हमारा एक बहुत ही पुराना मुतालबा है कि हम चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस इस मुल्क में किया जाए। मगर इस वक्त मेरा फोकस अपना मंशूर पे है, अपने 10 पॉइंट्स पे हैं, और हम लेवल प्लेइंग फील्ड का या दूसरी चीज़ों का शिकायतें नहीं कर रहे हैं। हम अवाम पे भरोसा रखते हैं, अवाम पे एतमाद करते हैं, और उम्मीद ये है कि इंशाअल्लाह ताला अवाम हमारे साथ देंगे। मैं समझता हूँ कि हमने ये साबित किया है जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बना है कि हम अपने मंशूर पे अमल दरामद करते हैं। दूसरे सियासी जमातें इलेक्शंस में वादे करते हैं और हुकूमत में आके कुछ और करते हैं, मगर 2007 में हमने एक शहीद मोहतरमा मैनेसी भुट्टो ने एक मंशूर दिया और हमने उस मंशूर पे अमल दरामद किया, चाहे वो 18वीं तरमीम हो, चाहे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो। ये तमाम जो हमारे वादे थे उस मंशूर के मुताबिक, इवन दो वी डिडंट हैव अ मेजॉरिटी, हमने वो वादे पूरे किए हैं। मैंने जो वादे सूबे सिंध में किए हैं, चाहे वो सेहत के शोबे के हवाले से हो या हाल ही में जब हमारे सैलाब हुआ था, जो मैंने वहाँ सलामती मुतासरीन से वादे किए थे, वो अब वादे पूरे होते जा रहे हैं।
ہم نے جو 10 نکاتی ایجنڈا دیا ہے، جس میں ہم نے کسانوں سے وعدہ کیا ہے، مزدوروں سے وعدہ کیا ہے، نوجوانوں سے وعدہ کیا ہے، شہریوں سے ان کے تنخواہ میں اضافہ سے لے کے ان کے 300 یونٹ بجلی کا وعدہ کیا ہے، اس وعدے کے پیچھے ہمارا پلان بھی موجود ہے، ہمارا فائنانسنگ بھی موجود ہے۔ اور آپ نے جو اس سے پہلے سوال کیا کہ پیپلز پارٹی کا حکومت میں آنا، اگر پیپلز پارٹی حکومت میں آ کے اس 10 نکاتی جو پروگرام ہے اس پہ عمل درآمد ہوگا تو ضرور پاکستان کے عوام کو فائدہ ہوگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس شہر میں ہمارا جماعت کو بنایا گیا۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اسی شہر لاہور کو چنا تھا جب وہ 1986 میں پاکستان واپس آ رہی تھی۔ اسی پنجاب میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو شہید ہوا، اسی پنجاب میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہوئی، اسی لاہور کے کوٹ لکھپت پہ میرے پارٹی کے قیادت، میرے پارٹی کے کارکن کو گرفتار کیا گیا، اسی لاہور شہر کے کارکنوں نے اپنے آپ کو جلایا احتجاجاً جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت کا، وہ جوڈیشل مرڈر کا سزا ملا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی حق ہے کہ ہم لاہور پہ اپنا کلیم ڈالیں۔ ماضی میں آمرانہ قوتوں نے، جنرل ضیاء الحق نے، جنرل حمید گل نے اور مختلف غیر سیاسی لوگوں نے ہم پہ مختلف سیاسی جماعتیں مسلط کیے اور ایک سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے لے کے قیادت تک قتل کر کے پاکستان پیپلز پارٹی کو اس صوبے سے آؤٹ کرنے کی کوشش تو کیا گیا۔ تو میرا مقصد یہ ہے لاہور سے لڑنے کے لیے، تاکہ پورا پاکستان کو، پورا دنیا کو یہ پیغام جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس لاہور کو نہ صرف اون کرتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ لاہور ہمارا ہے۔ اور میں اب اپنا سیاسی سفر اگر شروع کر رہا ہوں تو اسی شہر سے شروع کر رہا ہوں۔ جیت ہار اللہ تعالیٰ کی ہاتھ میں ہوتا ہے، مگر ہم مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جماعت کے وہ رشتہ جو اس صوبے کے عوام کے ساتھ تھے، اس شہر کے عوام کے ساتھ تھے، ہم وہ رشتہ واپس لے کر آنا چاہتے ہیں، قائم کرنا چاہتے ہیں اور جوڑنا چاہتے ہیں۔ 2008 سے لے کے 2013 تک کا حکومت کا کارکردگی، 2013 سے لے کے 2018 تک اور 2018 سے لے کے اب تک کا کارکردگی کو کمپیئر کریں، چاہے وہ معاشی پالیسیز ہو، چاہے وہ غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے پالیسیز ہو، چاہے وہ پسماندہ طبقے اقلیتوں کو نمائندگی حقوق دینے کی بات ہو، چاہے وہ صوبے کو اختیار دینے کی بات ہو، تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اس دور کی حکومت نے کیا تھا۔ اگر پنجاب کو اپنے وسائل ملیں، اگر اس شہر میں شہباز شریف صاحب وہ اپنا کام کر سکیں تو صرف اس لیے کہ ہم نے NFC ایوارڈ کے مطابق ان کو وہ وسائل دیے جو تاریخ میں کسی وزیر اعلیٰ کے پاس نہیں تھا، وہ وسائل دیے، وہ اختیار دیے جو ان کے پاس نہیں تھا۔ مگر افسوس میرا یہ ہے کہ جو پنجاب کا غریب ہے، جو پنجاب کا عام آدمی ہے، جو لاہور کا محنت کش ہے، جو قصور کا کسان ہے، جو اس صوبے کے نوجوان، جو اس صوبے کے طالب علم ہیں، ان کا نمائندگی نہیں کیا گیا۔ ہمارا اشرافیہ کا نمائندگی کیا گیا، ہمارا انڈسٹریز کا نمائندگی کیا گیا، ہمارا کاروباری طبقہ کا نمائندگی کیا گیا ہوگا، مگر اس شہر کے عوام کی نمائندگی پچھلی 3 حکومتوں نے جو اس صوبے میں موجود تھے ان کو نمائندگی نہیں کر رہے تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ مسن عوام کی نمائندگی کرے اور میرا حق ہے کہ میں یہ سیاسی لڑائی لڑے، اور انشاءاللہ تعالی ہم صرف حکومت اپنے لیے نہیں، اپنے لیے اقتدار حاصل کرنے کے لیے نہیں۔ اگر آپ ہمیں دوسری سیاسی جماعتوں سے کمپیئر کریں تو میں الیکشن لڑ رہا ہوں تاکہ میں اپنے منشور پہ عمل درآمد کروں۔ نون لیگ الیکشن لڑ رہی ہے تاکہ ان کا قائد جیل سے بچ جائے، اور PTI بھی الیکشن لڑ رہی ہے تاکہ ان کا قائد جیل سے بچ جائے۔ ان کے ذاتی ایک ایجنڈا ہے، میرا ایک عوامی ایجنڈا ہے۔ آپ سینٹ والوں سے پوچھیں سینٹ کے اجلاس کے بارے میں، میں نے نہ 8 فروری کا کہا تھا نہ پتھر کا لکیر۔ یہ دونوں باتیں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس
یہ چیف جسٹس قائس فیض عیسیٰ نے کہا ہے، اور میں ان پہ نہ صرف بھروسہ کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنا آرڈر پہ عمل درآمد کرے گا.